بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلہ وار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ پھر دن بھر لڑائی کے بعد شام آ گئی۔ فاتح بدستور میدان میں موجود تھے اور مفتو جان بچاتے وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ یہ مال غنیمت جمع کرنے کا وقت تھا۔ دن بھر کے تھکے ہارے جنگجو تلواریں خنجر برچیاں گھوڑے اور اونٹ الغرس جو چیز ہاتھ آئی سمیٹ لی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے صرف دو اشیاء رکھیں، ان میں ایک چمچماتی ہوئی دو نوک والی ایک تلوار تھی اور دوسرا ایک اونٹ تھا۔ یہ نسلی اونٹ وزن میں بھاری برکم اور خاصا چست تھا۔ اہم بات یہ تھی کہ یہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے درینہ دشمن حال ہی میں قتل ہونے والے ابو جہل کی ملکیت ہوا کرتا تھا، لیکن یہ مال غنیمت اس تاوان کے سامنے کچھ بھی نہیں تھا جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لشکر کو 50 جنگی قیدیوں کے عوض ملنے والا تھا۔ ان قیدیوں میں نہ صرف ابو سفیان کا سگا بیٹا شامل تھا بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے انتہائی قریبی رشتہ دار بھی تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کا بھتیجا بھی تھا۔ یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کا وہی بھتیجا ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا داماد تھا۔ اس کے گھر میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں۔ کسی کے ساتھ رعایت نہ برتتے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں بھی باقی قیدیوں کے ساتھ ہی شمار کیا اور ویسے ہی سلوک روا رکھا۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اچھی بیوی کا ثبوت دیتے ہوئے مکہ میں ہی اپنے شوہر کے ساتھ رہنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اب بھی اپنے شوہر کو چھڑانے کے لیے تاوان میں اپنا سارا زیور گٹھلی میں باندھ کر بھیج دیا۔ ان زیورات میں وہ ہار بھی شامل تھا جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شادی کا تحفہ دیا تھا۔ یہ ہار دیکھتے ہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بے چین ہو گئے، جیسے اندر سے تڑک گئے ہوں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے داماد کو رہا کر دیا اور سارے زیورات واپس حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھجوا دیے۔ انہیں گھر کی یاد ستانے لگی اور بے چینی نے گھیر لیا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔